بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، ثلاثة الأصول لشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله: تعليق فضيلة الشيخ العلامة أحمد بن يحيى النجمي رحمه الله، يسبيار رسالة شرح كدرس جاري هي، اور آج کی نشست یہ دوسری نشست ہے، اور ہم پہنچے تھے مقدمے میں تیسرے قاعدے پر، کیونکہ جیسے پہلے میں عرض کر چکا ہوں کہ ثلاثة الأصول وأدلتها دو چیزوں پر مشتمل ہے، ایک تو جو تین بنیادی اصول ہیں اور ان سے پہلے مقدمہ ہے، مقدمہ میں تین مقدموں سے شیخ صاحب نے، شیخ الاسلام نے ان تین بنیادی اصولوں سے پہلے ان تین مقدموں سے ان اصولوں کا آغاز فرمایا. آج کی نشست میں ہم تیسرے مقدمے پر بات کرتے ہیں. شیخ الاسلام رحمہ اللہ فرماتے ہیں: اعلم أرشدك الله لطاعته أن الحنيفية ملة إبراهيم أن تعبد الله وحده مخلصين له الدين، وبذلك أمر الله جميع الناس وخلقهم لها، كما قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، الذاريات 65، ومعنى يعبدون أي يوحدون. شیخ الاسلام رحمہ اللہ فرماتے ہیں: اعلم، یہ جان لو، ارشدک اللہ لطاعت، اللہ تعالیٰ تمہیں اپنی فرمانبرداری کی طرف رہنمائی فرمائے، ان الحنیفیت، بے شک حنیفیت ملت ابراہیم، جو ملت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام ہے، کیا ہے یہ حنیفیت؟ ان نعبد اللہ وحدہ، ایک کہ ہم سب مل کے ایک اللہ کی عبادت کریں، مخلصین له الدین، دین کو اخلاص کے ساتھ، یعنی عبادت میں اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کو بھی شریک نہ ٹھہرائیں. وَبِذَلِكَ أَمَرَ اللَّهُ جَمِيعَ النَّاسِ، اور اسی کا اللہ تعالیٰ نے سارے لوگوں کو حکم دیا ہے، سب لوگوں کو حکم دیا اللہ تعالیٰ نے، وَخَلَقَهُمْ لَهَا، اور اسی توحید عبادت کی، اور اسی توحید عبادت کے لیے اللہ تعالیٰ نے سب لوگوں کو پیدا فرمایا. اور اس کی دلیل میں کما قال تعالی، جیسے کہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے: وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، سورۃ الذاریات آیت نمبر 56، اور نہیں پیدا کیا جنوں کو اور انس کو لے کے صرف اور صرف میری عبادت کریں. پھر شیخ الاسلام رحمہ اللہ فرماتے ہیں: ومعنی يعبدون، يعبدون کا معنی ہے ای وحدون، یعنی ایک اللہ کی عبادت کریں. فضيلة الشيخ العلام أحمد بن يحيى النجمي رحمه الله فرماته تعليق قوله: اعلم أرشدك الله لطاعته، كلمة اعلم للتنبيه، اعلم بلا جزر شكاية، تنبيه كليه، ثم دعا لك بالرشد پھر آپ کے لئے دعا فرمائی ہے، يعني جو بھی اس رسالة کو پڑھنے والا ہے یا سننے والا ہے اس کے لئے دعا ہے. کس چیز کی دعا؟ ہداية کی دعا، بالرشد، أن يرشدك الله لطاعته، کہ اللہ تعالیٰ تمہیں اپنے فرمانبرداری کی طرف رہنمائی فرمائے اور ہدایت فرمائے، ویوفقك لها، اور تمہیں توفیق عطا فرمائے. پھر ان الحنیفیہ ملت ابراہیم کے تعلق سے شیخ صاحب فرماتے ہیں: الحنیفیہ هي دین الحق، حنیفیت کیا ہے؟ دین حق ہے، وهو التوحید، اور دین حق جو ہے یہ توحید ہی ہے، اور اس کی دلیل کیا ہے کہ دین حق توحید ہے؟ قال تعالى، ارشاد باري تعالى: ما كان ابراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين،
آل عمران آية نمبر 67. ومعنى حنيف حنيفاً حنيفاً سے کیا مراد ہے کہ ابراہیم علیہ الصلاة والسلام نہ تو یہودی تھے نہ نصرانی تھے ولیکن كان حنيفاً مسلماً حنيفاً تھے مسلماً تھے شیخ صاحب فرماتے ہیں حنيفاً کا معنی ہے اي مائل عن الشرك الى التوحيد. لفظ حنيف یا حنيفیت کا معنی ہے شرک سے دور اختیار کر کے توحید کی طرف جانا، کیونکہ توحید و شرک ایک ساتھ جمع نہیں ہو سکتے، تو شرک سے دوری اختیار کر کے توحید کی طرف جانے کا نام ہے الحنیفیہ. وعد المعصیت الى الطاعہ، اور حنیفیت کی بنیاد جب کوئی شخص عمل کر لے شرک کو چھوڑ کے توحید کی طرف چلا جائے اور شرک سے دوری اختیار کر لی جائے، پھر اس کے ساتھ وعد المعصیت الى الطاعہ، پھر نافرمانی کو چھوڑ کر فرمانبرداری کی طرف جانا کو بھی حنیفیت کہتے ہیں. لیکن جس کی بنیاد کیا ہے؟ شرک کو چھوڑ کے توحید کی طرف جانا، یہ بنیاد ہے. اور فجور کو چھوڑ کر بھلائی کی طرف، اور بدعت کو چھوڑ کر سنت کی طرف، تو اس سب کو ملا کر مفہوم بنتے حنیفیت کا. لیکن بنیاد کیا ہے؟ جو سب سے پہلے توحید، شرک کو چھوڑ کر توحید کی طرف جانے کا نام ہے حنیفیت. اور ارشاد باری تعالیٰ ہے ثم اوحینا الیک ان اتبع ملت ابراہیم حنیفا وما كان من المشركين. سورة النحل آية نمبر 123 میں اشاد باری تعالی ہے ثم اوحینا الیک، اے میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، پھر ہم نے آپ پر وحی فرمائی ہے. کیا وحی ہے؟ ان اتبع، اتباع کرے. کون اتباع کرے اور کن کی کرے؟ اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اتباع کرے. ملت ابراہیم، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی ملت کی اتباع کرے. حنیفاً، جو شرک سے دور اور توحید کی طرف راغب ہوئے. ملت ابراہیم کیا ہے؟ شرک کو چھوڑ کے توحید کی طرف جانے کا نام ملت ابراہیم ہے، جس کی بنیاد توحید. وما کان من المشرکین، اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کبھی بھی مشرکوں میں سے نہ تھے. جیسا فرماتے ہیں درود و سلام ہو اللہ تعالیٰ کے ان دونوں پیارے انبیاء اور دونوں خلیل ابراہیم اور محمد علیہ الصلاۃ والسلام، دونوں نے حق کے راستے کو اپنایا، رشد اور ہدایت کے راستے کو اپنایا، اور یہ راستہ جو ہے وہ افراد اللہ بالعبادہ کا راستہ ہے. عبادت میں اللہ تعالیٰ کو ایک جان کر ایک اللہ کی عبادت کرنا، اور اپنی امتوں کو اسی کی طرف دعوت دی ہے، اور ہمیں بھی یہی حکم دیا گیا ہے کہ ہم ان دونوں کی اتباع کریں اسی بنیاد پر، کیونکہ یہ وہی فرض ہے، وہی واجب ہے جس کے لیے جن و انس کو پیدا کیا گیا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں خبر دی ہے کہ جن و انس کو نہیں پیدا کیا الا یہ کہ اپنی عبادت کے لیے، نہ کھیلنے کودنے کے لیے پیدا کیا ہے، لیکن یہ ہے، یہ دیکھا گیا کہ بہت زیادہ جن اور انس اس بنیادی عمل کو جس کے لیے وہ پیدا کیے گئے ہیں چھوڑ دیا ہے، جس چیز کو ان کو حکم دیا گیا ہے، اور حق کے راستے کو چھوڑ کر اور راستے اختیار کر لیے ہیں، اور جس کی وجہ سے وہ اللہ تعالیٰ کے غضب اور ناراضگی کے مستحق ہوئے، اور اللہ تعالیٰ کی پکڑ اور اللہ تعالیٰ کے عذاب کے مستحق ہوئے. لیکن جس نے ملت ابراہیم اور محمد علیہ الصلاۃ والسلام کی ملت کی اتباع کی، عبادت میں صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کی، توحید عبادت پر قائم رہے، تو اس نے اگرچہ تو ایسے شخص نے اگرچہ کوئی اس نے گناہ کر لیا اور کبیرہ گناہ اس سے ہو گئے، تو اللہ تعالیٰ سے امید باقی رہتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کی، اس شخص کے جو کبیرہ گناہ ہے وہ معاف کر لے گا، اور جنت میں ایسے شخص داخل ہو سکتا ہے. اور کئی نصوص میں اس کی دلیل آئی ہے کہ کئی قومیں، کئی لوگ جو موحدین ہیں
انہیں جہنم سے نکال کر جنت میں داخل کیا جائے گا، جبکہ وہ جہنم میں جل چکے ہوں گے اور بڑی بری طرح سے جہنم کے عذاب میں مبتلا رہیں گے پہلے، لیکن توحید کی وجہ سے ان کو جب ان کے گناہ جھڑ جائیں گے، جو کبیرہ گناہ کیا کرتے تھے دنیا میں، تو جب ان کے گناہ پاک، جب وہ گناہوں سے پاک ہو جائیں گے تو وہ جنت میں داخل ہو جائیں گے. پھر ان لوگوں کو جب جہنم سے نکال لیا جائے گا، جن کو موحدین کہا جاتا ہے، اور ان کا دوسرا نام ہے الجہنمیون، جیسے کہ ایک حدیث میں آیا ہے، یہ وہ لوگ ہیں، وہ مومن ہیں، موحد ہیں، جن کو جہنم میں عذاب ملتا ہے اپنے گناہوں کی وجہ سے، پھر جہنم سے نکال کر انہیں جنت میں داخل کیا جاتا ہے. اور ایک حدیث میں آیا ہے کہ ان کو ایک نہر الحیا ہے، زندگی کا دریا ہے، بیج کی طرح اس دریا کے کناروں پر ان کو رکھ دیا جائے گا، پھر پودوں کی طرح وہاں سے یہ لوگ جو ہیں نکلیں گے. شیخ الاسلام محمد رحم رحمہ اللہ فرماتے ہیں، وَأَعْظَمَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ التَّوْحِيدِ وَهُوَ إِفْرَادُ اللَّهِ بِالْعِبَادَةِ وَأَعْظَمَ مَا نَهَى عَنْهُ الشِّرْكُ وَهُوَ دَعْوَةُ غَيْرِهِ مَعَهُ. سب سے عظیم حکم کیا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اور سب سے عظیم نہی کس چیز کی ہے جس اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا ہے؟ ہر مسلمان کو اس چیز کی خبر ہونی چاہیے. دیکھیں، ہمیں بہت ساری چیزوں کی خبریں ملتی رہتی ہیں، بہت انفارمیشن بھی ہم گین کرتے رہتے ہیں روزمرہ زندگی میں. کیا ہم نے کبھی جانا ہے کہ سب سے بڑا فرض، سب سے عظیم فرض جس کا اللہ تعالیٰ ہمیں حکم دیا ہے، اور سب سے بڑا گناہ اور سب سے بڑا نہیں اور منع کردہ چیز کیا اللہ تعالیٰ کی طرف سے؟ شیخ الاسلام رحمہ اللہ فرماتے ہیں، وَأَعْظَمَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ، سب سے بڑی عظیم چیز جس کا اللہ تعالیٰ حکم دیا ہے، وَهُوَ إِفْرَادُ اللَّهِ بِالْعِبَادَةِ، اللہ تعالیٰ کو افراد یعنی ایک سمجھ کر عبادت کرنا، یا عبادت میں اللہ تعالیٰ کو ایک ماننا، ایک جاننا دل کے یقین کے ساتھ، اور اس پہ عمل بھی کرنا ہے، اور اسے کہتے ہیں توحید العبادہ. اور یہی معنی کلمہ توحید کا، لا الہ الا اللہ. اور سب سے عظیم، سب سے بڑا نہی جس سے اللہ تعالیٰ منع فرمایا ہے، وأعظم ما نهى الله ما نهى عنه الشرك، شرک سے. سب سے بڑا، سب سے عظیم حکم ہے توحید، اور سب سے بڑا نہی جس سے اللہ تعالیٰ منع فرمایا وہ ہے شرک. شرک کیا ہے؟ وَهُوَ دَعْوَةُ غَيْرِهِ مَعَهُ، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو بھی شریک ٹھہرانا. دعوی دعا ہے، لیکن ہر عبادت میں اللہ تعالیٰ کو شریک ٹھہرانے کو شرک کہا جاتا ہے، اور یہ سب سے بڑی نہیں ہے. فضیلۃ الشیخ العلامہ احمد بن حنجم رحمہ اللہ فرماتے ہیں، شرک اکبر جو ہے وہ عمل کو اکارت کر دیتا ہے، اور جہنم میں ہمیشہ کے لیے عذاب مبتلا کرنے کا موجب ہے. ارشاد باری تعالیٰ ہے اپنے پیارے نبی عیسیٰ بن مریم علیہ السلام کی زبانی، یا بنی اسرائیل، اے بنی اسرائیل. اچھا، آپ یہ دیکھیں، سبحان اللہ، قرآن مجید کے سیاق اور سباق میں جب بھی کوئی نبی اپنے قوم سے بات کرتا ہے، کیسے بات کرے گا؟ یا قومی. آپ دیکھ رہے پورے قرآن مجید میں، جب بات آتے عیسیٰ بن مریم علیہ الصلوۃ والسلام، یا قومی کا لفظ نہیں ہے، یا بنی اسرائیل ہے. دیکھ لیں آپ، جانتے ہیں کیوں؟ کوئی بتائے گا؟ قوم نسب سے ہوتی ہے نا، تو باپ کون ہے عیسیٰ علیہ السلام کا؟ تو باپ نہیں ہے نا. اگر قوم کہہ دیتے ایک دفعہ یا قومی، تو اعتراض ہوتا کہ نہیں بھائی، تم کہتے ہو میرے قوم، تو تمہارا باپ کون ہے؟ اس لیے آپ دیکھیں یا بنی اسرائیل ہے، جہاں پر دیکھیں یا قومی ایک دفعہ بھی نہیں ہے، باقی ہر نبی کی بات دیکھیں یا قومی ہے. سبحان اللہ. یا بنی اسرائیل، اے بنی اسرائیل، اعبدوا اللہ، اللہ کی عبادت کرو، ربی و ربکم، جو میرا اور تمہارا رب ہے. اللہ اکبر. بنی اسرائیل نے، بنی اسرائیل دو حصے میں تقسیم ہو گئے،
يقرونكها كي نعوذ بالله. مريم عليه الصلاة والسلام نے گناہ کیا اور اس کو نتیجہ یہ بچہ ہے, کفر کیا. یہاں تک کہ سولی پہ لٹکانے کی کوشش کی ہے اور قتل کرنے کی بھی کوشش کی ہے, یہ یہودی ہے. دوسری طرف نصارہ جنہوں نے رب بنا دیا, اللہ کا بیٹا بنا دیا. عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام دیکھیں بڑے پیارے اندر, یا بنی اسرائیل, اے بنی اسرائیل اعبدوا اللہ, ایک اللہ کی عبادت کرو. یہ دعوت کس کی؟ ہر نبی کی ہے. موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام ان سے پہلے, ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام ان سے پہلے, نوح علیہ الصلاۃ والسلام ان سے پہلے, آدم, جتنے بھی انبیاء اور رسل علیہ الصلاۃ والسلام اللہ تعالیٰ مبعوث فرمائے ہیں, سب کی دعوت یہی ہے کہ نہیں, ان اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ. کیا فرماتے ہیں؟ اعبدوا اللہ, ایک اللہ کی عبادت کرو. تو یہودی اعتراض کرتے ہو, اعتراض کرتے ہو کہ میں کون سی نئی چیز لے کے آیا ہوں. تمہارا اعتراض تب ہوتا اگر میں نئی چیز لے کے آتا, اعتراض کس چیز کا ہے؟ سبحان اللہ. اچھا, اور نصارہ کے لیے جو کہتے تم اللہ کے بیٹے ہو یا تم ہی ثالث ثلاثہ ہو, تین میں سے ایک رب تم ہو. سبحان اللہ. اعبدوا اللہ, ایک اللہ کی عبادت کرو. ربی و ربکم, جو میرا اور تمہارا رب ہے, میں خود رب نہیں ہوں نہ کوئی حصہ ہوں. ایک اللہ کی عبادت کرو جو میرا بھی رب ہے تمہارا بھی رب ہے. انہ من یشرک باللہ, اب سننے, بے شک یقیناً جو بھی اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرتا ہے, فقد حرم اللہ علیہ الجنہ, اللہ تعالیٰ نے اس پر جنت کو حرام کر دیا ہے. اس سے بڑھ کر کوئی واضح الفاظ ہیں شرک سے منع کرنے کے لیے؟ اللہ اکبر. ومأواہ النار, جنت حرام ہے, اس کے اوپر تو کہا جائے گا, بیچ کی جگہ نہیں ہے, اعراف وقتی طور پہ اس کا فیصلہ بھی ہو جائے گا, یا جنت ہے یا دوزخ ہے, بات ختم ہے. ومأواہ النار, اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. وما للظالمین من انصار, اور ظالم کو کوئی مددگار باقی نہیں رہے گا. یہ نہ سمجھنا آج ہمارے پاس مال ہے, دولت ہے, شان ہے, شوکت ہے, طاقت ہے, پاور ہے, کچھ بھی ہے. اس دن وما للظالمین من انصار, اگر ظلم کرنے والے ہیں تو کوئی بھی مددگار باقی نہیں رہے گا. سورۃ المائدہ آیت نمبر 72. وقال تعالی, ارشاد باری تعالی, ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ, اللہ تعالیٰ کبھی بھی اپنے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانے پر مغفرت نہیں فرمائے گا. ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء, اور اس شرک کے گناہ کے علاوہ اللہ تعالیٰ چاہے تو گناہ معاف کر دے. سورۃ النساء نمبر 48. وقال جل من قائل, ارشاد باری تعالیٰ, الذین آمنوا, وہ لوگ جو ایمان لائے ہیں, کیا صفت ہے ان کی؟ ولم يلبسوا ایمانهم بظلم, اور اپنے ایمان کو ظلم سے آلودہ نہیں کیا. اولئک لهم الامن, انہی کے لیے امن و امان ہے. وهم مهتدون, اور وہ ہدایت یافتہ ہے. سورۃ الانعام آیت نمبر 82. اللہ اکبر. شیخ احمد بن یحیٰ النجمی رحمہ اللہ فرماتے ہیں, اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے اس آیت کریمہ کا خاص اہتمام فرمایا ہے اور یہ عرض کی, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ہم میں سے وہ کون سا شخص ہے جسے اپنے نفس پر ظلم نہیں کیا؟ نفس پر ظلم تو ہو جاتا ہے, ہم سے ظلم گناہ ہو جاتے ہیں, اور ہر گناہ نفس پر ظلم ہے, چاہے صغیر ہو یا کبیر ہو. نفس پر ظلم ہے کہ نہیں؟ نفس پر تو ظلم ہے. اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, معنی وہ نہیں جس کی طرف تم جاتے ہو. اس آیت کریمہ کا معنی یہ نہیں ہے, اس سے مراد یہ ہے, اس میں ظلم سے مراد شرک ہے. کیا اللہ تعالیٰ کے اس فرمان کو نہیں سنا لقمان کی زبان جب اپنے بیٹے سے, جو اپنے بیٹے کو نصیحت فرما رہے تھے, یا بنیا لا تشرک باللہ, اے میرے بیٹے اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک مت ٹھہرانا. ان شرک لظلم عظیم, بے شک شرک عظیم ظلم ہے.
یہ متفق علیہ حدیث ہے اور دوسری روایت سے مسلم کی روایت میں آیا ہے لیس ہوا کما تظنون, بات ایسی جیسے کہ تم گمان کرتے ہو. اس آیت کریمہ سے مراد ظلم سے مراد صغیرہ کبیرہ گناہ نہیں, ظلم سے مراد شرک ہے. انما ہوا, اور دلیل بھی بیان فرمائی ہے. دیکھیں جب آپ کسی سوال جواب دیتے اس کے ساتھ دلیل بھی ہوتی ہے تو اسے پھر چار چاند لگ جاتے جیسے کہتے ہیں اور بات بالکل واضح ہو جاتی ہے. اب شرک قرآن مجید میں شرک کو ظلم بھی کہا گیا ہے اور دلیل یہ ہے انما ہوا کما قال لقمان لابنه, جیسے لقمان اپنے بیٹے سے کہا یا بنی لا تشرک باللہ ان شرک لظلم عظیم. پھر شیخ صاحب فرماتے ہیں ومعنى يعبدون, يعبدون سے مراد يوحدون ہے, اور کئی سلف سے یہ ثابت جن میں عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما نے فرمایا ہے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, يعبدون سے مراد يعني يوحدون, صرف توحید عبادت کے لیے اللہ تعالی نے ہمیں پیدا کیا ہے, جن نے اس کو پیدا کیا ہے, زمین آسمان کو پیدا کیا ہے, پورے کائنات کو پیدا کیا ہے. اللہ تعالی اپنے پیارے رسول کیوں بھیجے ہیں, اپنی کتاب نازل کیوں فرمائی ہے, اللہ تعالی نے جنت و دوزخ کو کیوں پیدا فرمایا ہے, جہاد کیوں مشروع فرمایا ہے, سب کی ایک ہی وجہ کیا ہے, توحید عبادت. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, سبحان اللہ. تو جیسا فرماتے ہیں یعبدون سے مراد یوحدون ہے, کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالی کوئی بھی عبادت توحید کے بغیر قبول نہیں فرماتا. جیسے کہ نماز نماز نہیں ہوتی طہارت کے بغیر, اسی طریقے سے عبادت عبادت نہیں ہوتی توحید کے بغیر. اور صحیح حدیث, اور حدیث میں اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اپنے رب سے یعنی حدیث قدسی میں کہ اللہ نے فرمایا ہے انا اغن الشرکاء عن الشرک, میں شرک کرنے والے سے بے پرواہ ہوں. من عمل عملا اشرك معي فيه غيري تركته وشركه, جس نے بھی کوئی بھی ایسا عمل کیا جس میں کسی اور کو اس عمل میرے ساتھ شریک کیا ہے, میں نے اسے اور اس کے شرک کو چھوڑ دیا ہے, یعنی وہ عمل میرے تک پہنچے نہیں ہے. جس نے میرے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرایا ہے وہ جانے اس کا عمل جانے جو اس نے جس میں اس نے شرک کیا ہے, سبحان اللہ. یہ بھی مسلم کی روایت ہے. شیخ صاحب فرماتے ہیں شرک دلوں کی گندگی ہے, ناپاکی ہے, اور عمل کو اکارت کر دینے والی ناپاکی جو سارے اعمال کو اکارت کر دیتی ہے, چاہے شرک کی ناپاکی دل میں ہو یا زبان پر ہو یا اعمال میں شامل ہو. تو شرک ایسی ناپاکی ہے, ایسی نجاست ہے جس سے کوئی جس کے ساتھ کوئی عمل ٹھہر نہیں سکتا. سارے اعمال سارے عبادات سارے نیکیاں ضائع ہو جاتی ہیں. ولہذا قال اللہ عز وجل لنبیہ, اس اللہ تعالی نے فرمایا ہے اپنے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے وثیابک فطہر والرجز فہجر, اور اپنے کپڑوں کو پاک فرما اے میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, اور ناپاکی سے دوری اختیار فرما. سورت مدثر آیت نمبر 4 اور 5. تو یہاں پر علماء فرماتے ہیں ناپاکی سے مراد شرک ہے. ومن ہنا شیخ صاحب فرماتے ہیں نعلم ان المشرک, اور یہاں سے ہم یہ معلوم کر لیتے کہ مشرک, بے شک مشرک جو ہے جتنا بھی اللہ تعالیٰ کے نزدیک حاصل کرتا رہے عبادت میں تو وہ سارے کے سارے باطل ہیں اور ناکارہ ہے, اس میں سے اللہ تعالیٰ کوئی بھی عبادت قبول نہیں فرمائے گا جب تک اس عبادت میں شرک شامل ہے. رحمك الله. اس کے دلیل میں شیخ الاسلام محمد بن رحمہ اللہ فرماتے ہیں والدلیل قوله تعالی واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا, سورۃ النساء نمبر 36. اور ایک اللہ کی عبادت کرو, اللہ تعالیٰ کسی کو بھی شریک نہ ٹھہرا. قال شیخ احمد النجمی رحمہ اللہ فرماتے ہیں ارشاد باری تعالیٰ ہے واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا, یعنی یہ آیت کریمہ جو ہے اس میں بہت عظیم, یہ آیت کریمہ بہت عظیم امر پر مشتمل ہے اور سب سے عظیم نہی پر مشتمل ہے, یعنی ایک ہی آیت میں
سب سے بڑا فرض، سب سے بڑا حکم اور سب سے بڑا حرام اور سب سے بڑا نہی، جس سے منع فرمایا گیا ایک آیت میں. کون سی آیت ہے؟ سورۃ النساء آیت نمبر 36. وعبد اللہ ولا تشرکوا به شيئا، ایک اللہ کی عبادت کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کی کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ. فاعظم الامر التوحید، فاعظم الامر التوحید، سب سے عظیم امر کیا ہے؟ توحید ہے. اور سب سے عظیم نہی جسے منع کیا گیا ہے شرک اکبر ہے، جو دائرہ اسلام سے خارج کر دیتا ہے. پھر شیخ الاسلام رحمہ اللہ فرماتے ہیں فَإِذَا قِيلَ لَكَ، اب ثلاث الاصول کا متن جو ہے وہ شروع ہوتا ہے، تین بنیادی قاعدے یا تین بنیادی اصول جو ہیں اب شیخ الاسلام بیان فرماتے ہیں. اس سے پہلے جو مقدمے تھے، پہلا مقدمہ کیا تھا؟ چار مسائل کو جاننے تھے، علم ہے، عمل ہے، دعوت ہے، صبر ہے، اور سورۃ العصر اس کی دلیل ہے. اس کے بعد پھر تین اور اہم باتیں تھیں توحید اور شرک کو جاننے کے لیے. کیا تھی تین چیزیں؟ اور یہ لازمی ہے، کوئی شخص اگر توحید کو سمجھنا چاہتا ہے یا توحید کی بات کرنا چاہتا ہے تو تین چیزوں کا ہونا لازمی ہے، جس سے حقیقت التوحید واضح ہو جاتی ہے اور عمل کرنا بھی آسان ہو جاتا ہے. کہ سب سے پہلی بات، ہم پیدا کیوں کیے گئے ہیں؟ توحید عبادت کے لیے. ہمارا خالق اور مالک اور رازق اللہ تعالیٰ ہے، اور وہی ایک رب جو ہے عبادت کے لائق، اس کے سوا کسی کے لیے عبادت صرف کرنا جائز نہیں ہے. اور دوسرا کہ اللہ تعالیٰ اس عبادت میں اپنے سے کسی کو شریک ٹھہرانا قبول نہیں فرماتا، اور کبھی اس پہ راضی بھی نہیں ہوتا، چاہے جس کو شریک ٹھہرایا گیا ہے وہ سب سے قریب فرشتہ ہو یا سب سے پیارا نبی مرسل ہو. اور تیسرا، جب ان دونوں پہ عمل کر لیا، الولاء والبراء کا مسئلہ، دوستی اور دشمنی کا مسئلہ، کہ کسی کے لیے جائز نہیں ہے جو توحید کے راستے کو اختیار کر چکا ہو، سنت کے راستے کو اختیار کر چکا ہو، اہل شرک اور بدعت سے کسی قسم کا تعلق جوڑے اور ان کے ساتھ دوستی رکھے، ان سے محبت کرے. تو حقیقت التوحید تین چیزوں سے جڑی ہوئی ہے، اسے کہتے حقیقت التوحید. اور پھر الحنیفیہ، ملت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، میں ہم نے جان لیا کہ توحید ہے، اور سب سے عظیم حکم توحید کا ہے، سب سے عظیم نہیں جو ہے وہ شرک کی ہے. اور پھر شیخ الاسلام رحمہ اللہ فرماتے ہیں فَإِذَا قِيلَ لَكَ، جب تمہیں یہ کہا جائے، ما الاصول الثلاثة التي يجب على الانسان معرفتها، وہ کون سے تین اصول ہیں جن کی معرفت حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے. تین ایسے اصول ہیں جن کو جاننا، جن کو معرفت حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض، جس میں ہم سب شامل ہیں. سبحان اللہ، اس کا مطلب یہ جو چھوٹا سا رسالہ ہے بڑی اہمیت کا حامل ہے کہ نہیں؟ جب فرض ہے ان تین مسائل کو جاننا، ان کی معرفت حاصل کرنا، ان کی تفصیلات کو جاننا، اور ہم اگر نہیں جانتے تو پھر ہم نے جانا کیا ہے؟ معرفت پھر کس چیز کی کام آئے گی ہمیں؟ تو شیخ صاحب فرماتے ہیں فقل، جواب میں تین بنیادی اصول جن کی معرفت ہر مسلمان پر فرض ہے وہ کون سے تین ہیں؟ فقل، تو جواب میں یہ کہو، معرفت العبد ربه ودینه ونبیہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو جواب میں یہ کہو، تین بنیادی اصول جن کی معرفت حاصل ہر مسلمان پر فرض ہے وہ یہ ہیں، نمبر ایک معرفت العبد ربه، کہ بندہ اپنے رب کی معرفت حاصل کرے، نمبر دو ودینہ، اور اپنے دین کی معرفت حاصل کرے، ونبیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور اپنے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت حاصل کرے. شیخ احمد میح النجمی رحمہ اللہ فرماتے ہیں شیخ صاحب نے اجمالی طور پر ان تین اصولوں کو ان تین کلمات میں بیان فرمایا ہے، معرفت عبد ربہ، کہ اللہ تعالیٰ کی معرفت حاصل کرنا
اللہ تعالیٰ کے پیارے ناموں سے اور بلند اور عالی صفات سے، اور اللہ تعالیٰ کے جو کمالات ہیں جن میں کوئی نقص نہیں ہے، اور جو ہمیشہ ہیں جس میں کوئی حدوث یا ابتدا پاری نہیں ہوئی، اور اللہ تعالیٰ ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہیں گے، کبھی کوئی فنا پاری نہیں ہوگی. ارشاد باری تعالیٰ ہے، کل من علیہ فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام. پوری دنیا میں ہر چیز فنا ہو جائے گی اور باقی رہے گا رب ذو الجلال سبحانہ و تعالیٰ. سورۃ الرحمن 26 اور 27، 26 اور 27. اور پھر شیخ صاحب فرماتے ہیں کہ شیخ الاسلام جو مؤلف ہیں ان تین اصولوں کی تفصیل آگے بیان فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی معرفت، اللہ تعالیٰ کے دین کی معرفت، اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت. وہ تین اصول جو ہیں ان پر سارے کا سارا دین جو ہے کھڑا ہے، یعنی یہ تین اصول جو ہیں بنیاد ہیں، اس کے اوپر باقی دین جو ہے اس کے اوپر قائم ہے. اسلام میں داخل کوئی بھی شخص یا کوئی بھی بندہ بغیر کلمہ شہادت کے داخل نہیں ہوتا، جب تک یہ شخص یہ گواہی نہیں دیتا شہادت لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، اور کوئی بھی اذان اس گواہی کے بغیر صحیح نہیں ہے، اللہ تعالیٰ قبول نہیں فرماتا، اور کوئی بھی نماز ان دو گواہیوں کے بغیر صحیح نہیں ہے، اور قبر میں بھی یہی سوال کیا جائیں گے کہ تمہارا رب کون ہے، تمہارا دین کیا ہے، تمہارا نبی کون ہے، اور قیامت کے دن بھی جب دوبارہ زندہ کیا جائے گا تو ان تین اصول سے ہی کے متعلق سوال کیا جائے گا. کوئی بھی عمل ان تین اصولوں کے بغیر جو ہے وہ قابل قبول نہیں ہے. ترازو میں بھی جو اصل بھار ہے یا جو ثقل ہوتا ہے ترازو میں، وہ بھی ان تین اصولوں سے ہے. اور پل صراط سے گزرنے کے لیے بھی، جہنم سے بچنے کے لیے بھی ان تین اصولوں کا ہونا لازمی ہے، اور جنت میں بھی کوئی شخص ان کے بغیر داخل نہیں ہو سکتا. تو یہی چاہیے کہ ان تین اصولوں کی خصوصی اہتمام اور اعتناء کیا جائے، اور ان کی معرفت میں اتقان حاصل کیا جائے، یعنی بہترین طریقے سے ان اصولوں کو جان لیا جائے، تاکہ یہ بندہ جو ہے قیامت کے دن ان لوگوں میں سے ہو جو نجات پانے والے ہیں. تو کتنی بڑی پیاری بات شیخ صاحب نے فرمائی ہے. اللہ تعالیٰ معرفت بغیر کلمہ شہادت ممکن ہے؟ بغیر ممکن نہیں ہے نا. کلمہ شہادت کے بغیر لیکن معرفت کیا ہے؟ جو کلمہ شہادت پڑھتے نہیں وہ دار اسلام میں داخل نہیں ہوا. تو دار اسلام میں داخل ہونے کے لیے کلمہ شہادت ہے، معرفت عبد ربہ ہوئے کہ نہیں، اور رسول ہے کہ نہیں، دونوں ہے کہ نہیں، دین اسلام کو جاننے کے لیے کلمہ شہادت لازم ہے کہ نہیں، تو تین اصول ہیں کہ نہیں. تو اسلام میں داخل ہونے کے لیے تین اصول ہیں. اذان قبول ہوتی ہے؟ اذان میں کلمہ شہادت نکال دیں، اذان میں باقی رہتا کیا ہے؟ اذان کی جان یہ کلمہ شہادت ہے، ٹھیک ہے. اس کے بعد نماز تشہد میں کلمہ شہادت نکال لیں آپ، تشہد رکن ہے نماز کا، تشہد نماز کا رکن ہے کہ نہیں؟ کلمہ شہادت نکال لیں، رکن چلا گیا نماز کا، نماز ہوگی نہیں ہوگی. قبر میں کیا سوال ہوں گے؟ یہ تین سوال ہوں گے جس کا بدعود کی روایت میں ہے اور دیگر احادیث میں آیا ہے. اسی طریقے سے قیامت کے دن دوبارہ زندہ ہونے کے بعد میدان محشر میں اللہ تعالیٰ اپنے بندے سے سوال کرے گا، اور سب سے پہلا سوال ہوگا توحید کے بارے میں، کہ کہاں تمہارے معبود جن کو تم پکارا کرتے تھے شرک کثرت دنیا میں، دکھاؤ کہاں پہ. سبحان اللہ. اور پھر ماذا جبت المرسلین، تم رسولوں کیا جواب دیا؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سر فہرست ہیں. اور یہی تین ہیں، اور کوئی بھی عمل ان کے بغیر اللہ تعالیٰ قبول نہیں فرماتا. کیسے؟ کلمہ توحید نہیں، اللہ کی معرفت نہیں، شرک کیا تو سارے عمل کارت، دین اسلام پہ عمل نہیں کیا تو دین ہی نہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف کوئی عمل کی بدعت ہے وہ بھی قبول نہیں. تو ان تین اصول کے بغیر کوئی عمل بھی اللہ تعالیٰ قبول نہیں فرماتا. اچھا، ترازو میں پڑھنا، ترازو میں پڑھنا بھاری کرنے کے لیے عمل صالح ہونا لازمی ہے کہ نہیں؟ عمل صالح کی شرطیں کیا ہیں؟ اخلاص اور اتباع، ان تین اصولوں میں سے ہے کہ نہیں؟ پل صراط میں گزرنے کے لیے
ایمان کا نور ہونا چاہیے، ایمان کے نور کے لیے اللہ تعالیٰ پر ایمان لازمی ہے کہ نہیں، کلمہ شہادت لازمی ہے کہ نہیں، سنت لازمی ہے کہ نہیں، دین اسلام پہ عمل کرنا لازمی ہے کہ نہیں، اور جنت میں داخل ہونے کے لیے یہ تین اصول. یعنی آپ یہ دیکھیں دنیا میں جس نے بھی ان تین اصولوں کو سمجھا ہے، معرفت حاصل کی ہے، عمل بھی کیا ہے دنیا میں ان تین اصولوں کی بنیاد پر، واللہ اس کی دنیا روشن ہو جاتی ہے، قبر روشن ہے، میدان محشر میں روشن ہے، روشنی ہے، ترازو میں، پل صراط پر جب جنت میں داخل نہیں ہوتا. سبحان اللہ. اگلے درس میں انشاءاللہ جو پہلا اصول ہے یہاں سے شروع کریں گے انشاءاللہ، کہ اللہ تعالیٰ کی معرفت کیسے حاصل کی جاتی ہے. عام سے سوال ہے، واللہ عام سے سوال ہے. شیخ صاحب نے، شیخ الاسلام رحمہ اللہ نے یہ جو چھوٹے رسالے ہیں، جیسے کہ قواعد عرب ہم پڑھ چکے ہیں، اصول ثلاثہ یہ ہیں، کتاب و توحید دیکھ لیں آپ، یہ کشف شبہات ہیں، یہ عوام الناس کے لیے ہیں جن میں بچے بھی شامل ہیں. اور اصول ثلاثہ جو ہے یہاں پر پرائمری اسکول میں پڑھائی جاتی ہے، بچوں کو پڑھائی جاتی ہے. اور عجب بات یہ ہے واللہ، بعض سفید داڑھی والے بزرگ ان اصولوں سے غافل ہیں، دنیا میں کلمہ پڑھنے والے گدی نشین ہیں، سر پہ اتنی بڑی پگڑی ہے، دنیا جہاں کی ساری معرفت حاصل ہے، اگر نہیں تو ان تین اصولوں کو نہیں جانا ہے. اور یہ ابتدا جو ہے بالکل آسان طریقے سے سوال جواب کی شکل میں، اگلے درس میں انشاءاللہ بیان کریں گے کہ کس طریقے سے واللہ صرف کان میں نہیں، واللہ بات دل میں اترتی ہے. آپ اگر سنتے جائیں اور پڑھتے جائیں، واللہ صرف کان تک بات ٹھہرے گی نہیں، سوال نہیں پیدا ہوتا، سیدھا دل میں اثر کرتی ہے. جانتے ہیں کیوں؟ اور آپ یہ دیکھ لیں، یہ ایک رسالہ ہے، اس سے پہلے قواعد اربعہ بھی آپ دیکھ لیں، ایک چیز بتانا جا رہا ہوں میں آپ کو، اس کے بعد کتاب التوحید دیکھ لیں، کشف شبہات دیکھ لیں، یہ چار تصانیف ہیں جو ترتیب سے ہم جائیں گے انشاءاللہ. کوئی بھی جملہ جو ابھی تک ہم پڑھ چکے ہیں بغیر دل کے آپ نے سنا ہے، آگے انشاءاللہ جتنے بھی آئیں گے واللہ بغیر دلیل کو کوئی بات نہیں ہوگی، دلیل لازمی ہوگی. قال اللہ یا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یا دونوں، یا سلف کے اقوال میں سے کسی کا قول. وہ بڑی پیاری بات فرماتے ہیں فضلۃ الشیخ صالح آل شیخ حفظہ اللہ، کہتے ہیں واللہ اگر شیخ الاسلام محمد بحب رحمہ اللہ دوبارہ زندہ ہو جائیں، اگر دوبارہ زندہ ہو جائیں اور آ کے یہ کہہ دیں میں نے جو کہا تھا وہ غلط تھا، واللہ ہم نہیں مانیں گے. کیوں نہیں مانیں گے؟ ہم ان کی بات نہیں مانتے، ہم دلائل کو مانتے ہیں. کتاب کا نام کیا ہے؟ ثلاثۃ الاصول وادلتھا. بغیر دل کی بات نہیں ہے، کتاب التوحید دیکھ لیں آپ، باب باندھا ہے شیخ صاحب نے اپنے، جیسے امام بخاری نے تبویب اپنی لکھی ہے، باقی سب دلائل ہیں. واللہ شیخ الاسلام وہی کام کتاب التوحید میں کیا ہے کہ تبویب اپنی ہے، باب جو لکھا ہے باقی سارے دلائل ہیں. کتنی بڑی بات ہے اگر شیخ الاسلام دوبارہ زندہ ہو جائے اور یہ کہنے جو میں نے کہا تھا وہ غلط تھا مت مانو، تو اللہ قسم ہم ان کی بات، یہ بات نہیں مانیں گے جس کو نفی کر رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ ہم نے ان کی بات کو نہیں مانا، ہم نے دلیل کی روشنی میں ان کی بات کو مانا ہے، تو بات دلیل کی ہے. اور جس نے بھی طالب علم کے لیے، یعنی ایک نصیحت ہے، آپ جو بات دلیل کی روشنی میں کرتے ہیں نا، آپ کو دنیا میں سارے دنیا مخالف ہو جائے آپ کی، واللہ کامیابی آپ کی ہے. اگرچہ آپ کے سامنے رزلٹ نتیجہ نہ نکلے، نتیجہ نکلے گا، نتیجہ ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے. یہ کبھی نہ سوچ نتیجہ ہمارے ہاتھ میں، ہم دعوت میں بڑے پہلوان ہیں اور دعوت پہ پہنچائیں گے، یہ کر دیں، نہیں نہیں، ہمارا کام ہے نصیحت کرنا، دلائل کی روشنی میں حق کو پہنچانا بس. مذکر فانما انت مذکر لست علیہم بمسیطر. زور زبردستی سے کبھی دین نہیں پھیلتا، نصیحت ہم کرتے ہیں. تلوار کے اپنے طریقہ ہے، جہاد اپنا ایک راستہ ہے، لیکن جو علم کا جہاد ہے منافقین کے خلاف اور اہل الجہل کے خلاف جو جہالت میں ڈوبے ہوئے ہیں، یہ طریقہ ہے. آپ نے حق بات دلیل کی روشنی میں، دلیل لازمی ہے،
قال الله وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لازمی ہے. والله زندگی روشن ہو جاتی ہے. اور جو بھی باتیں کرتے فلان بزرگ نے فرمایا فلان نے کہا, آپ دیکھ لیں کئی ایسی دعوتی جماعتیں موجود ہیں ان کی باتیں بزرگوں سے شروع ہوتے بزرگوں تک ختم ہو جاتی, بیچ میں دلیل کہاں ہے؟ بہت کم کہیں پر کوئی دلیل کی بات کرتے, اگر کرتے کہیں پہ کرتے کہیں. اور غلطی زیادہ دیکھیں گے آپ ان کی کتابوں میں, بھر دیتے کتابوں کو. قرآن کے فضائل ہیں, ذکر کے فضائل ہیں, تبلیغ کے فضائل ہیں, درود کے فضائل ہیں, حج کے فضائل ہیں, صدقات کے فضائل ہیں, اور اس میں کئی دلائل بھی لکھ لی ہیں, لیکن جب دلیل کی روشنی کا اہتمام صحیح طریقے نہیں کیا جاتا تو ضعیف بھی شامل ہو جاتی ہے, پھر گھڑت بھی شامل ہو جاتی ہے, بدعقیدگی میں فوائد بدعقید بھی شامل ہو جاتی ہے. یہ طریقہ غلط ہے. طریقہ کیا ہے کہ آپ صحیح عقیدہ اپنا کریں, صحیح منہج کو اختیار کریں, اور دلیل کی روشنی مسئلے کو بیان کریں. میں دیکھتا ہوں کون نہیں مانتے, جو نہیں مانتے وہ ہٹ دھرم ہے. دل تک ہم پہنچا سکتے بات کو, ہمارا کیا کام ہے؟ ہم نے کان تک بات کو پہنچانے. دل میں کون اتارے گا؟ اللہ تعالیٰ سبحانہ وتعالیٰ. دلوں کو ہدایت ہمارے ہاتھ میں نہیں, ہمارے بس کی بات نہیں ہے. ہاں, دلالت الارشاد جو ہے ہم تبلیغ کرتے ہیں, علم دلیل کی روشنی میں علمی بات کرتے ہیں, پہنچاتے ہیں. کوئی شخص قبول کرتا ہے تو الحمدللہ, کوئی نہیں کرنا چاہے اس کو ہم دعا کرتے ہدایت کی, یہ کر سکتے ہیں. دل میں اس کے بعد بٹھا سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے. واللہ سگے ماں باپ کو آپ ہدایت نہیں دے سکتے, نہیں دے سکتا کوئی. اپنے اولاد کو ہدایت نہیں دے سکتا. اگر باپ کو ہدایت کوئی دے سکتا تو ابراہیم علیہ السلام کون ہے؟ امام الموحدین, ابو الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام. اپنے باپ کو ہدایت دے سکتا؟ اگر بیٹے کو ہدایت دے سکتا, نوح علیہ الصلوۃ والسلام سب سے پہلے رسول ہیں, اگر بیٹے کو ہدایت دے سکا؟ اپنی پیارے بیوی کو ہدایت دے سکا؟ نہ دے سکا. اور سید مرسل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی چاچا ابو طالب جو باپ کی حیثیت رکھتے تھے, گھر میں پلے ہیں, بڑے ہیں, سبحان اللہ, ہدایت دے سکے؟ پھر ہم کون ہیں کسی کو ہدایت دینے والے؟ ہمارے مجال کیا ہے؟ ہمارے اوقات کیا ہے؟ ہم ہیں کون؟ اس لیے نتائج بد دیکھیں, نتیجہ کیا نکلے گا. شیخ الاسلام رحمہ اللہ وفات پا گئے, ان کی زندگی میں یہ نتیجہ ہرگز نہیں تھا. اکثر مخالفین تھے جو دعوت کو دھتکارتے تھے. آج دیکھیں واللہ پوری دنیا میں, یورپ سے لے کے چین تک ابھی دیکھیں کتاب التوحید پڑھی جاتی ہے. واللہ افریقہ کے جنگلوں میں کتاب التوحید پڑھی جاتی ہے. یہ رسالہ اصول و ثلاثہ پڑھا جاتا ہے. شیخ صاحب, شیخ حسن کبھی وہاں پہ گئے ہیں؟ کبھی نہیں گئے. ان کی آواز, ان کی دعوت پہنچے کہ نہیں پہنچی؟ کس نے پہنچائی؟ کل مخالفت کرتے تھے ان کے باپ دادا, انہیں کی اولاد میں سے لوگ نکلے ہیں, وہ دعوت کو پھیلائے کہ نہیں؟ سبحان اللہ. کیوں دعوت کامیاب ہوئی ہے؟ اگرچہ اس زمانے میں, اس سے پہلے بعد میں کتنی تنظیمیں نکلی, کتنے لوگ نکلے دعوت کے میدان میں آئے ہیں, آج کون ہے, کہاں پہ ہے؟ اکثر سیاست میں ملوث ہو گئے کہ نہیں؟ سیاسی جماعتیں بن چکی ہیں. ان کی جماعت سیاست کوئی ہے؟ اچھا, کوئی جماعت ہے ان کی؟ سبحان اللہ. اور یہ نور ہوتے دلیل کا جب آپ, اور یہ ثبوت ہے, پہچان ہے اخلاص کی. اخلاص دل کا معاملہ, ہمیں کیا پتہ, لیکن واللہ لوگ آتے اور چلے جاتے ہیں, ان کا علم باقی رہتا ہے. جو اخلاص کی بنیاد پر دعوت دیتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کی دعوت کو قبولیت اور لوگوں کے دلوں تک پہنچاتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے اور اللہ تعالیٰ کا انصاف. واللہ اعلم. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک.